बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, सुनहरी बूटियाँ घरेलू टोटके चैनल देखने वालों को मेरा सलाम। नादरीन, मेरा चैनल देखने से पहले जब ही आप अपना मोबाइल ऑन करें तो सबसे पहले सब्सक्राइब का ऑप्शन दबाएं। इससे मेरे चैनल की बनने वाली तमाम नई वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकती है। तो नाज़रीन, आज आपको मैं इंद्रैन के मुतल्लिक बताता हूँ कि इंद्रैन किसे कहती हैं। इंद्रैन तुमा को कहती हैं। ये उर्दू का लफ्ज़, इसके अंदर इसे हंजल कहती हैं। और ये इंद्रैन असल में हिंदी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इंद्रैन का फल इसे यानी कि तुमा है। पंजाबी में भी इसे तुमा कहते हैं और कौड़ तुमा भी इसे पंजाबी में कहा जाता है। बंगाली में इंद्रैन कहते हैं, मक्कल भी कहते हैं, अरबी में इसे हंजल भी कहती हैं। कौर, डोडू और इसके अलावा दूसरे लातीनी और दूसरे नाम भी हैं। नाज़रीन, ये हिंदुस्तान, पाकिस्तान, अफ्रीका, अरब वग़ैरह में रेतली ज़मीन पर एक अपने आप पैदा होने वाली बेल है जो आम तौर पर बरसात में पैदा होती है। इसकी बेल बहुत भारी होती है। इसके पत्ते के पास जर्द रंग का फूल लगता है। फूल के झड़ जाने के बाद नीचे गोल फल लगता है जो पहले सब्ज़ होता है और बाद में ये पुख्ता होकर पीला हो जाता है। इसकी बेल जैसे जैसे बढ़ती है, हर एक पत्ते के नीचे जाड़ फूटकर ज़मीन में लग जाती है और हर एक पत्ते के साथ फूल और फल लगता है। इसके पत्तों की बनावट बैन ही तरबूज जैसी होती है और इसके फल नारंगी के बराबर होते हैं, यानी कि इसके तमाम अज्जा जो होते हैं ना वो सख्त कड़वे होते हैं। इसे तिब में इसके तुखम को यानी तुखम हंजल कहते हैं और ये हल्का सा असफंजी कलर का होता है और ये भी अद्वियात के अंदर काम आते हैं। जो फल सारी बेल में सिर्फ एक बार लगे उसे इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कि हमेशा उस बेल के फल के इस्तेमाल करने चाहिए जिसको कई फल लगे हुए हों। ये इसका तरीक़ाकार है। इसका जो जौहर होता है वो बहुत तल्ख होता है। इसके होमियो के अंदर कालू संत के नाम से भी इसकी दवाई बनाई जाती है और इसे के ज़रात को यानी इसे सफ़ूफ की शक्ल में इस्तेमाल किया जाता है और इसके अलावा इसके मुरब्बा के तौर पर भी इसे उबाल कर उसे कई बार छान कर खुश्क करके इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो इसका इस्तेमाल बहुत एहतियात के साथ होता है। ये मिजाज में गर्म है और बदरजा है सोम है। ये चौथे दर्जे का इसे गर्म सोम भी बाज़ अतबा कहते हैं और ये खुश्क है और ये खुश्क भी बदरजा दोम है और यही इसको ज़्यादातर माना जाता है। इसके जो फ़वाइद हैं नाज़रीन वो आपको बताता हूँ कि इंद्रैन अगर आप थोड़ी मिक़दार में इस्तेमाल करेंगे, यानी इसको 1/4 रत्ती इसकी इस्तेमाल करेंगे तो ये मैदा को तक़वियत देता है, ये पेट के कीड़े हलाक करता है और ये बलग़मी अमराज में ज़्यादा कामयाब दवा है और दांतों के दर्द में इसकी मिसवाक इस्तेमाल करती हैं और पेट के कीड़े मारने के लिए इसके फल की धुनी भी दी जाती है। ये इसकी मिसवाक वो जो है मसूड़ों की पीप में फ़ायदा देती है। ये ज़्यादा मिक़दार में इस्तेमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इसकी वजह से अंतड़ियों के अंदर ख़राश पैदा होती है और इसका फल जो होता है वो बहुत जहरीला होता है। और ऐसे बच्चे जिनको बवासीर हो या ऐसे बच्चे जिनको पेचश हो, कोई भी छोटा हो या बड़ा हो, वो इसकी मिक़दार को या इसको इस्तेमाल नहीं कर सकता। दूसरी बात यह है कि इसकी मिक़दार खुराक अगर कोई शख्स इस्तेमाल कर लेता है या इसकी मिक़दार को ज़्यादा इस्तेमाल करता है तो इसका जो मुतबादिल है या इसका जो तोड़ है जिसे हम उसके मद्दे मुकाबिल दवाई को उसके
اثرات کو ختم کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ ایک تو کیکر کی گوند ہے، دوسرا روغن بادام ہے اور پستہ ہے۔ وہ اگر کھلا دیں تو اس کے دوائی کے اثرات جو آپ نے کھائی ہو اگر آپ کو نقصان دے رہی ہو تو ان کے اثرات کو وہ ضائع کر دیتی ہے۔ تو ناظرین اس کی تفصیل تو بہت لمبی ہے، لیکن چند ایک بیماریوں کے لیے جو استعمال ہوتا ہے وہ آپ کو اس کے بارے میں بتاتا ہوں کہ اس کا سرما بھی استعمال ہوتا ہے جو آنکھوں کی پڑوال کے لیے بنتا ہے۔ یہ کان کے کیڑے ہوں تو اس کا تازہ پانی کا رس اگر ڈالیں تو وہ کان میں کیڑے بھی مر جاتی ہیں جو زیادہ تر جانوروں کو ہوتے ہیں۔ بہرا پن جو ہوتا ہے، جن کو پیدائشی بہرا پن نہ ہو اور ان کو پپس وغیرہ ہو ان کے کانوں کے اندر، تو ان کو بھی ان کے ہلکا سا قطرہ ڈالنے سے وہ بھی ٹھیک ہو جاتا۔ اگر اس کو اجوائن کے ساتھ استعمال کیا جائے، اس کے ساتھ ہی نمک سانبر ہو اور ایسی اجزاء ہوں جو پیٹ کا درد، اپھارا اور قبض کے لیے بھی ایسی امراض میں یہ استعمال ہو سکتا ہے۔ یہ پیٹ کے کیڑوں کے لیے تو اس کا استعمال ہے۔ ناظرین اس کو تلی کا بڑھنے کے اندر بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ استسقاء یعنی پیٹ کے اندر جو پانی ہوتا ہے اس کے لیے بھی اس کے گودے کو استعمال کیا جاتا ہے بکری کے دودھ کے ساتھ۔ وہ حکماء کو بھی کے مشورے سے استعمال کرنا چاہیے، دوسرا خود استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اور یہ بواسیر کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ یہ بالوں کو سیاہ کرنا بھی جو خضاب بناتے ہیں ان کے اندر بھی اس کے پھول استعمال کریں تو وہ بھی سیاہ کرنے میں زبردست ہوتے ہیں اور وہ خشک استعمال کرنے چاہیے، اور بالوں کو سیاہ کرنے میں اس کا زبردست اثر ہے۔ دوسرا اس کا جو مربع ہوتا ہے وہ جوڑوں کے دردوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، دمہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، تلی کے بڑھ جانے میں بھی استعمال ہوتا ہے، اور مویشیوں میں بھی اس کا استعمال ہے۔ تو آپ اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں۔ تیسری اہم بات یہ ہے کہ یہ کشتہ جات میں بھی بنانے میں، اس کی تیاری کرنے میں بھی اس کا استعمال ہوتا ہے۔ ضعف جگر کے مریض جو ہوتے ہیں اس کو ہنزل ایک پکا ہو، ایک عدد اس کے اندر نوشادر کلمی جو ہے وہ 1 تولہ رکھ کر بند کر دیں اور کسی برتن میں ڈال کر دھوپ میں رکھیں۔ 3 روز کے بعد اگر وہ پانی نچوڑ لیں اور محفوظ رکھ لیں تو اس کے 3 قطرے شربت دینار میں دیں تو ضعف جگر اور ورم جگر کا مریض صحت یاب ہو جاتا ہے۔ اگر آپ نے دمہ کی دوائی بنانی ہے تو ہنزل 12 سیر پکا ہو، سونف آدھ کلو ہوں، ہنزل کے ٹکڑے ہوں، ان کو کسی چوڑے منہ کا گھڑا لے کر آدھے نیچے ڈال دیں اور آدھے ان سونفوں کے اوپر ڈال دیں اور ان کو رکھ دیں۔ تو آپ اس کو کچھ دنوں کے بعد اسے گل حکمت کر کے 1 من اوپلوں کی یعنی جنگلی اوپلوں کی ہو، اگر گھر کے بنائے ہوئے اوپلے ہوں تو ان میں رکھ کر آپ اس کی کشتہ تیار کر لیں اور وہ 3 رتی اس کو شام کو استعمال کرائیں بوقت ضرورت اس کشتے کو۔ تو یہ دمہ کے لیے زبردست کشتہ بنتا ہے اور ایسا مریض ترش اشیاء سے پرہیز کرے۔ تو اس کے ساتھ اجوائن کا مسلسل استعمال ہے، وہ بھی کرتے رہیں پیٹ کے امراض کے لیے۔ اس کے علاوہ اور بھی اس کے بہت سی اشیاء، اجزاء ان کے ساتھ ملا کر اسے استعمال کرتے ہیں، لیکن اس کے استعمال کرنے سے پہلے کئی بار سوچ لیں، کیونکہ اس کے جو تخم ہوتے ہیں 5 تخم ہنزل کے موت کے قریب لاتے ہیں۔ تو آپ نے ان کو احتیاط سے استعمال کرنا ہے، اطباء کے مشورے سے کرنا ہے اور بار بار سوچ کر استعمال کرنا ہے۔ اور ہمارا چینل دیکھتے ہوئے ہمیں ایک بار ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو ہم آپ کو اچھے طریقے سے دکھا بھی سکیں اور آپ کو ان اشیاء اور جڑی بوٹیوں کے متعلق بتا دیں۔ ہمارا چینل مجھے اجازت دیجیے، سنہری بوٹیاں گھریلو ٹوٹکے دیکھتے رہیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔